بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ بیوی شوہر سے کتنا عرصہ دور رہ سکتی ہے؟ بیوی جمع کے بغیر کتنا عرصہ رہ سکتی ہے؟ بہت سے لوگ دوسرے شہر یا پھر بیرون ممالک کام کرنے کے لیے جاتے ہیں، ان کے لیے بھی آسانی ہو جائے گی کہ بیوی شوہر سے جمع کے بغیر کتنا عرصہ تک دور رہ سکتی ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنے تو طے کر رہے تھے کہ ایک فوجی کو کتنے دن بعد چھٹی دی جائے، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیٹی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیوی تھی، ان سے جا کر پوچھا کہ بیوی اپنے شوہر سے کتنا عرصہ دور رہ سکتی ہے۔ تو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا، بیوی اپنے شوہر سے 4 ماہ تک دور رہ سکتی ہے۔ اگر شوہر اور بیوی کا آپس میں کمپرومائز ہے تو 6 ماہ یا پھر 1 سال بھی رہ سکتی ہے۔ یہ بیوی کے اوپر ہے کہ وہ کتنا عرصہ صبر کر سکتی ہے۔ شوہر کا بھی فرض ہے کہ وہ اپنی بیوی سے زیادہ عرصہ دور نہ رہے۔ ویڈیو کو دیکھنے کا شکریہ۔ مزید اچھی انفارمیشن کے لیے سبسکرائب پر کلک کریں، یوٹیوب پر ہیلتھ از گڈ لائف لکھیں اور ہماری ویڈیو دیکھیں۔